ویلوگ میں ہم حاضر ہیں. اس ویلوگ میں ماسٹر غلام رضا بھی شامل ہے. تو اس بار ہم ایک نیو میوزک ایڈ کر رہے ہیں جو کہ آپ خود بھی دیکھ سکو گے کہ ایک فلیوٹ بینڈ سری بنجلی ہے نا, وہ ہم شو کریں گے آپ کے سامنے. تو انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا. چلتے چلتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. واہ جی واہ, کیا بات ہے ماسٹر غلام رضا کی. سانپ دیکھ لیتے ہیں کہیں سانپ نہ آ جائے, چیک کر لیتے ہیں.